السلام علیکم۔ اگر آپ کے گلے میں کوئی بھی تکلیف ہے تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے سب سے پہلے یہ ٹیکنیک ہے کہ آپ ہائیڈریٹڈ رہیں، اپنے مطلب فلوئڈ پئیں، ٹی ہربل ٹیز پئیں، اور اپنے جو تھروٹ ہے آپ کو اس کو موئسٹ رکھیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ ہیومیڈیفائر اور سٹیم وغیرہ مطلب پانی گرم کر کے اس کی سٹیم لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ڈراپس لے سکتے ہیں سنیزنگ ختم کرنے کے لیے۔ ہنی جو ہے وہ ایک نیچرل پروڈکٹ ہے جس کو آپ جو ہے گرم پانی میں گھول کر اس کو کفنگ کے ریمیڈی کی صورت میں لے سکتے ہیں، اور کچھ میڈیسنز ہیں جو ڈاکٹر کے مشورے سے آپ کھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ریسٹ کریں، گرم پانی سے غرارے کریں اور گرم پانی پئیں، تو ان سب طریقوں سے آپ اپنے گلے کی ٹریٹمنٹ کر سکتے ہیں۔